کوالٹی پروڈکٹ بائے خادمز ملک فوڈز ساہیوال. السلام علیکم, آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل انٹرنیشنل. یوٹیوب پر ہمارا چینل سبسکرائب کیجئے اور رہیں دنیا بھر کی خبروں سے باخبر. رخ کریں گے شیخوپورہ کا, جہاں سے رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے بیرو چیف طاہر خان. حکومت پنجاب کی جانب سے عوام کی فلاح و بہبود اور مسائل کے حل کے لیے شروع کیے جانے والے پروگرام خدمت آپ کی دہلیز پر کل شیخوپورہ میں باقاعدہ افتتاح کر دیا گیا. ڈپٹی کمشنر شیخوپورہ محمد اصغر جویا نے سی ای او میونسپل کارپوریشن احسد عنایت سندھو کے ہمراہ گورنمنٹ پیر بہادر شاہ گرلز ڈگری کالج سے صفائی مہم کا آغاز کر کے مہم کا افتتاح کیا. اس پروگرام کا مقصد شہریوں کو میونسپل سروسز کی تیز ترین فراہمی کو یقینی بنانا ہے. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر محمد اصغر جویا کا کہنا تھا کہ رحمان الرحیم, گورنمنٹ آف پنجاب کا یہ جی بہت اچھا انیشیٹو ہے خدمت آپ کی دہلیز پر. مقصد یہ ہے کہ جو تمام جتنی بھی سروسز ہوتی ہیں, خاص طور پہ جس میں میونسپل سروسز شامل ہیں, لوگوں کی دہلیز پہ دیے جائیں, تاکہ ہمارے لوگوں کے اس بات کی کمپلینٹ نہ رہے کہ جی کوئی بھی آفیشیل ہے وہ وزٹ نہیں کرتا, یا ان کی جو شکایات ہوتی ہیں ان کو فوری طور پہ ان کا ازالہ کیا جائے, اور یہ لوگوں کو ریلائز کیا جائے کہ گورنمنٹ کے جتنے بھی گورنمنٹ جو سروینٹ ہیں وہ ان کی خدمت کر رہے ہیں اور روزانہ کی بنیاد کے اوپر ان کے مسائل کو حل کر رہے ہیں. اس میں جی مین جو کمپوننٹس ہیں, اس میں پہلا جس طرح ویک ہے وہ صفائی کے حوالے سے ہے, جس میں وال چاکنگ کی ریموول بھی ہوگی, ہمارے جتنے یہ فلیکسز وغیرہ لگی ہوتی ہیں جن سے شہر کی ایک